شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے سب تعریف اللہ کے لیے ہے جو آسمانوں اور زمین کی ہر چیز کا مالک ہے اور آخرت میں بھی اسی کی تعریف ہوگی اور وہی سب کچھ جاننے والا ہر چیز سے باخبر ہے وہ جانتا ہے جو کچھ زمین میں داخل ہوتا ہے اور جو کچھ اس سے نکلتا ہے اور جو کچھ آسمان سے اترتا ہے اور جو کچھ اس میں چڑھتا ہے اور وہ نہایت مہربان اور نہایت بخشنے والا ہے کافر کہتے ہیں کہ قیامت ہم پر نہیں آئے گی کہہ دو کیوں نہیں میرے رب کی قسم وہ ضرور آئے گی جو گیب کا جاننے والا ہے آسمانوں اور زمین میں ذرہ برابر بھی کوئی چیز اس سے چھپی ہوئی نہیں ہے نہ چھوٹی اور نہ بڑی سب کچھ واضح کتاب لوہے محفوظ میں درج ہے تاکہ اللہ ان لوگوں کو بدلہ دے جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے انہی کے لیے بخشش اور عزت والی روزی ہے اور جن لوگوں نے ہماری آیات کو ناکام بنانے کی کوشش کی ان کے لیے دردناک عذاب ہے ایک بدترین سزا اور جنہیں علم دیا گیا ہے وہ جانتے ہیں کہ جو کچھ تمہارے رب کی طرف سے نازل کیا گیا ہے وہ حق ہے اور جو عزت والے تعریف کے لائق اللہ کی طرف رہنمائی کرتا ہے کافر کہتے ہیں کہ ہم تمہیں ایسا آدمی دکھائیں جو تمہیں بتاتا ہے کہ جب تم پورے طور پر ٹکڑے ٹکڑے ہو جاؤ گے تو تم دوبارہ پیدا کیے جاؤ گے کیا وہ اللہ پر جھوٹ گھڑتا ہے یا اسے جنون ہے بلکہ وہ لوگ جو آخرت پر ایمان نہیں رکھتے وہی وہ عذاب میں مبتلا ہے اور گمراہی میں بہت دور نکل گئے ہیں کیا انہوں نے اسمان و زمین کی طرف نہیں دیکھا جو ان کے سامنے اور پیچھے ہے اگر ہم چاہیں تو انہیں زمین میں دنسا دیں یا ان پر آسمان کا کوئی ٹکڑا گرا دیں اس میں نشانی ہے ہر اس بندے کے لیے جو رجوع کرتا ہے اور ہم نے داؤد کو اپنی طرف سے فضل دیا اے پہاڑوں داؤد کے ساتھ تسبیح کرو اور پرندے بھی اور ہم نے اس کے لیے لوہا نرم کر دیا کہ زرے بناؤ اور ان کے ہلکے اندازے سے جوڑو اور نیک عمل کرو جو کچھ تم کرتے ہو میں اسے دیکھ رہا ہوں اور سلیمان کے لیے ہم نے ہوا کو تابعہ کر دیا اس کی صبح کی منزل ایک مہینے کی راہ اور شام کی منزل بھی ایک مہینے کی راہ تھی اور ہم نے اس کے لیے پگھلا ہوا تانبا بہا دیا اور کچھ جنات اس کے تابع تھے جو اس کے رب کے حکم سے اس کے سامنے کام کرتے تھے اور جو ہمارے حکم سے انحراف کرتا ہم اسے بھڑکتی آگ کے عذاب کا مزہ چکھاتے اور جنات سلیمان کے لیے جو کچھ وہ چاہے محل مجسمے حوض جیسے برتن اور بھاری دے کے بناتے ہم نے کہا اے داؤد کے گھر والوں شکر کرو اور میرے بندوں میں شکر گزار کم ہی ہوتے ہیں پھر جب ہم نے سلیمان پر موت کا فیصلہ نافذ کیا تو جنات کو اس کی موت کا پتہ نہ چلا یہاں تک کہ ایک کیڑا اس کے اثا کو کھاتا رہا پھر جب وہ گر پڑا تب جنات کو معلوم ہوا کہ اگر وہ گیب جانتے ہوتے تو اس ذلت کے عذاب میں نہ رہتے یقیناً اہل سبا قوم کے لیے ان کے رہنے کی جگہ میں ایک نشانی تھی دو باغ دائیں اور بائیں طرف انہیں کہا گیا اپنے رب کا رزق کھاؤ اور شکر ادا کرو ایک اچھی بستی ہے اور رب بخشنے والا ہے پھر انہوں نے منہ موڑا تو ہم نے ان پر زوردار سیلاب بھیجا اور ان کے باغوں کو دو باغوں سے بدل دیا جن میں کڑوے پھل جھاڑیاں اور کچھ بیریاں تھیں یہ ہم نے ان کی ناشکری کا بدلہ دیا اور ہم ناشکر گزاروں کو ایسی ہی سزا دیا کرتے ہیں اور ہم نے ان کے درمیان کئی نمایاں بستیاں بنائی جن کے بیچ سفر آسان تھا ہم نے کہا ان میں رات دن امن سے سفر کرو پھر انہوں نے کہا اے ہمارے رب ہمارے سفر کی مسافتیں دور کر دے اور انہوں نے اپنی جانوں پر ظلم کیا تو ہم نے انہیں کہانیاں بنا دیا اور انہیں پوری طرح منتشر کر دیا بے شک اس میں ہر صابر و شکر گزار کے لیے نشانیاں ہیں اور شیطان نے ان پر اپنا گمان سچا کر دکھایا تو ان میں سے اکثر اس کے پیروکار بن گئے سوائے چند ایمان والوں کے اور شیطان کا ان پر کوئی زور نہیں تھا مگر یہ کہ ہم جان لیں کون آخرت پر ایمان رکھتا ہے اور کون شک میں ہے اور تمہارا رب ہر چیز کا نگہبان ہے کہہ دو اللہ کے سوا جنہیں تم پکارتے ہو انہیں بلاؤ وہ نہ آسمانوں میں ایک ذرہ کے مالک ہے اور نہ زمین میں اور نہ ان کا ان دونوں میں کوئی شریک ہے اور نہ ان میں سے کوئی اللہ کا مددگار ہے اور خدا کے ہاں سفارش کسی کو فائدہ نہیں دے سکتی سوائے اس کے جسے اللہ اجازت دے دے یہاں تک کہ جب ان کے دلوں کا خوف دور کیا جائے گا تو وہ کہیں گے تمہارے رب نے کیا فرمایا وہ کہیں گے حق فرمایا اور وہ بلند و برتر ہے کہہ دو تمہیں کون آسمانوں اور زمین سے رزق دیتا ہے کہہ دو اللہ اور ہم یا تم یقیناً ہدایت پر ہیں یا کھلی گمراہی میں کہہ دو تم ہمارے گناہوں کی پوچھ نہیں کرو گے اور نہ ہم تمہارے عملوں کے ذمہ دار ہیں کہہ دو ہمارا رب ہم سب کے درمیان فیصلہ کرے گا وہی وہ حق کے ساتھ فیصلہ کرتا ہے اور وہی وہ سب سے بہتر فیصلہ کرنے والا ہے کہو مجھے وہ مبود دکھاؤ جنہیں تم نے اس کے ساتھ شریک ٹھہرایا ہے ہرگز نہیں بلکہ وہی وہ اللہ ہے جو زبردست حکمت والا ہے اور اے نبی ہم نے آپ کو تمام انسانوں کے لیے خوشخبری دینے والا اور ڈرانے والا بنا کر بھیجا ہے لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے اور وہ کہتے ہیں یہ وعدہ قیامت کا کب پورا ہوگا اگر تم سچے ہو کہہ دو تمہارے لیے ایک دن کا وقت مقرر ہے جس سے نہ تم ایک گھڑی پیچھے ہٹ سکتے ہو اور نہ آگے بڑھ سکتے ہو اور کافر کہتے ہیں ہم نہ اس قرآن کو مانیں گے اور نہ اس سے پہلے کی کتابوں کو کاش تم دیکھو جب یہ ظالم اپنے رب کے سامنے کھڑے ہوں گے ایک دوسرے پر الزام رکھ رہے ہوں گے جو کمزور ہوں گے وہ تکبر کرنے والوں سے کہیں گے اگر تم نہ ہوتے تو ہم ضرور ایمان لے آتے تکبر کرنے والے کہیں گے کیا ہم نے تمہیں ہدایت سے روکا جب وہ تمہارے پاس آئی نہیں بلکہ تم خود مجرم تھے اور کمزور لوگ کہیں گے نہیں بلکہ تمہاری چلاکیاں دن رات ہمیں بہکاتی رہیں جب تم ہمیں اللہ سے انکار کرنے اور اس کے ساتھ دوسروں کو شریک ٹھہرانے کا حکم دیتے رہے اور جب وہ عذاب دیکھیں گے تو دل میں پشتائیں گے اور ہم کافروں کی گڈنوں میں زنجیریں ڈال دیں گے کیا ان کو ان کے عمال کا بدلہ نہیں دیا جائے گا اور ہم نے کسی بستی میں کوئی ڈرانے والا نہیں بھیجا مگر وہاں کے کچھ حال لوگوں نے کہا جو کچھ تم دیکھ کر بھیجے گئے ہو ہم نہیں مانتے اور کہتے ہیں ہم مال و دولت اور اولاد میں تم سے زیادہ ہیں اور ہم پر کبھی عذاب نہیں آئے گا کہہ دو میرا رب جس کے لیے چاہتا ہے رزق کشادہ کر دیتا ہے اور جس کے لیے چاہتا ہے تنگ کر دیتا ہے مگر اکثر لوگ نہیں جانتے نہ تمہارے مال اور نہ تمہاری اولاد تمہیں ہمارے قریب کر سکتے ہیں مگر جو ایمان لایا اور نیک عمل کیے ان کے لیے دگنا اجر ہے اور وہ امن و سکون سے جنت میں ہوں گے اور جو لوگ ہماری آیات کے خلاف دوڑ دھوپ کرتے ہیں وہ عذاب میں گرفتار کیے جائیں گے کہہ دو میرا رب اپنے بندوں میں سے جس کے لیے چاہے رزق فراخ کر دے اور تنگ بھی کر دے اور تم جو کچھ بھی اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہو وہ اس کا بدلہ دیتا ہے اور وہ سب بہترین رسک دینے والا ہے اور جس دن وہ ان سب معبودوں کو جمع کرے گا پھر فرشتوں سے کہے گا کیا یہی لوگ تمہیں پوچھتے تھے وہ کہیں گے تو پاک ہے تو ہی ہمارا کار ساز ہے نہ کہ یہ لوگ بلکہ یہ جنات کی عبادت کرتے تھے ان میں سے اکثر ان پر ایمان رکھتے تھے آج تم میں سے کوئی کسی کے لیے نہ فائدے کا مالک ہے اور نہ نقصان کا اور ہم ظالموں سے کہیں گے چکھو اب آگ کے عذاب کا مزہ جسے تم جھٹلایا کرتے تھے اور جب ان کے سامنے ہماری واضح آیات پڑھی جاتی ہیں تو کہتے ہیں یہ ایک ایسا شخص ہے جو تمہیں تمہارے باپ دادا کے مبودوں سے روکنا چاہتا ہے اور کہتے ہیں یہ قرآن گھڑا ہوا جھوٹ ہے اور کافر حق کو جب اس کے پاس آیا تو کہنے لگے یہ تو کھلا جادو ہے حالانکہ ہم نے انہیں کوئی کتاب نہیں دی تھی جسے وہ پڑھتے اور نہ ہی تم سے پہلے ان کے پاس کوئی ڈرانے والا آیا تھا ان سے پہلے والے بھی جھٹلا چکے ہیں اور یہ ان کے دسویں حصے کے برابر بھی نہیں پہنچے جو ہم نے انہیں دیا تھا پھر بھی انہوں نے میرے رسولوں کو جھٹلایا تو دیکھو میرا عذاب کیسا تھا کہو میں تمہیں صرف ایک بات کی نصیحت کرتا ہوں کہ اللہ کے لیے ایک ایک کر کے یا دو دو کر کے کھڑے ہو جاؤ پھر گور کرو تمہارے ساتھی میں کوئی جنون نہیں وہ تو تمہیں ایک سخت عذاب سے پہلے خبردار کرنے والا ہے کہو اگر میں تم سے کچھ اجر مانگوں تو وہ تمہارے لیے ہے میرا اجر تو صرف اللہ پر ہے اور وہ ہر چیز پر گواہ ہے کہہ دو بے میرا رب حق کو نازل کرتا ہے وہ ہر چھپی بات کو جاننے والا ہے کہو حق آ گیا ہے اور جھوٹ نہ کچھ شروع کر سکتا ہے اور نہ دوبارہ لا سکتا ہے کہو اگر میں گمراہ ہو جاؤں تو اس کا نقصان میری اپنی ذات پر ہے اور اگر میں ہدایت پر ہوں تو یہ میرے رب کی وہی کی وجہ سے ہے بے شک وہ سننے والا نزدیک ہے کاش تم دیکھو جب وہ کفار گھبرا جائیں گے مگر بچ نہیں سکیں گے اور قریب کی جگہ سے پکڑ لیے جائیں گے اور کہیں گے ہم اس پر ایمان لے آئے حالانکہ اب ان کے لیے دور سے ایمان لانا کیسے ممکن ہے حالانکہ اس سے پہلے وہ انکار کرتے رہے اور دور سے ہی زن کے تیر چلاتے رہے اور ان کے درمیان اور ان کی خواہش یعنی ایمان لانے کے درمیان پردہ ڈال دیا گیا جیسا ان جیسوں کے ساتھ پہلے بھی کیا گیا تھا بے شک وہ بڑے شک میں مبتلا تھے